وغياثنا وأولانا ومولانا محمد وآله وصحابه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يا إلهي رحم فرما مصطفى کے واسطے يا رسول الله کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکل حل کر سہے مشکل کسا کے واسطے کربلا ہے رد شہید کربلا کے واسطے قادری کل قادری رکھ قادریوں میں اٹھا قدر عبد القادری قدرت نما کے واسطے سبحان ربی کا رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین الحمد للہ نحمد ونصلی مصلی علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی آمنت باللہ صدق اللہ العظیم اللہم مولانا ہمارے محترم جناب ابو بکر صاحب قبلہ نے بہترین خطاب کیا دعا کر اللہ ان کے بولنے کو ہمارے سننے کو قبول عطا فرما اور مولا ہمارے محترم سم بھائی ان کی بہن سب بھائی جاتے ہیں مولا ان کے سفروں میں آسانیاں عطا فرما دے مکہ مدینہ شریف جو جو دعائیں مانگے اللہ ان کی دعا تو قبول عطا فرما اور عمرہ کے ایک ایک ارکان صحیح سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرما مختصر وقت ہے صرف جلکی دوں گا یہ جمعے کے ہمارے جماعتی ہے اس لیے ایک کتاب میرا ابھی ہوا آدھا گھنٹے کا ٹائم دیا ہے دوسری کتاب کے لیے میں صرف جلکی دوں گا تاکہ جم جم کیا ہے اس لیے کہ 80 سے زیادہ آب جمجم کی حدیثیں واللہ والعالمین لیکن سائنس کیا کہتا ہے یہ کبھی غور و فکر کیا آب جمجم کو ایم ڈی ڈاکٹر وہ بھی ہندوستان کا نہیں سعودی کا جس کا نام یا ہے اس پر پی ایچ ڈی کیا آب جمجم پر تو یہ کہتا ہے کہ جو آب جمجم کی فضیلت اس پہ جو کمال چھپے ہیں دنیا کے کسی پانی میں نہیں ہے کہو سبحان اللہ اس لیے کہ اسمبھا جائے کہ پانی لے کر آئے گا آب جمجم تاکہ تمہیں یہ تقریر یاد رہے زندگی بھر کہ سائنس کیا کہتے ہیں آب جمجم متعلق سائنس